So that's a big It's a big shepherd. جلدی کرو بھاگو شہزاد جلدی بھاگو اسے اب تم بھی آ جاؤ آ جاؤ شہزاد جلدی جلدی سے بھاگو یہاں سے بھاگو تم بھی آؤ شہزاد جاؤ آ جاؤ جاؤ میرے ساتھ آؤ آ جاؤ چھوڑو آ جاؤ تم جاؤ یہاں سے ساتھ آؤ جلدی بھاگو تم جاؤ نہیں تم میرے ساتھ آؤ جلدی جاؤ بھائی کچھ نہیں ہوگا تم ساتھ آ جاؤ جان بچاؤ بھاگو یہاں سے رک جاؤ کہاں جا رہی ہو پاگل ہو گئی ہو کیا مجھے چھوڑو مجھے چھوڑو مجھے یہ کیا کیا تو نے جاؤ جا کے پکڑو اسے چھوڑو مجھے جہنم میں جاؤ آدھل تم مجھے کوئی خوف نہیں ہے کہ میں نے کیا کیا ہے فون کر دیا تم نے ہاں کر دیا ہے عادل کی یہ نئی حرکت ہو سکتی ہے اونر ذرا احتیاط سے پولیس کے آنے سے پہلے گھر میں مت جانا سنا کیا کہا میں نے ہاں ہاں سمجھ رہا ہوں میں یہ جانتی ہوں کہ میں نے جو کچھ کیا وہ بالکل ٹھیک ہے تم نے مجھے دھوکا دیا جان سے مار دوں گا تم مجھے مارو گے نا مارو ہاں میں تم سے نہیں ڈرنے والی اب نہیں بچا گے تو نہیں بچے گی کھڑی ہو جا کھڑی ہو میری بات سن جا لے چالے چالے یہ تو مر گئی یہ کیا کر دیا میں نے عادل شہزاد کو مار ڈالے گا پرانے گاؤں کے بنگلے کے پیچھے برباد کر دیا مجھے